حکومت نے عاطف میاں کی اقتصادی مشاورتی کمیٹی میں نامزدگی واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری نے سوشل میڈیا پر جاری پیغامات میں کہا ہے کہ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ عاطف میاں کی اقتصادی مشاورتی کمیٹی سے نامزدگی واپس لے لی جائے۔ حکومت علماء اور تمام معاشرتی طبقات کو ساتھ لے کر ہی آگے بڑھنا چاہتی ہے، اور اگر ایک نامزدگی سے مختلف تاثر پیدا ہوتا ہے تو یہ مناسب نہیں۔ ادھر تحریک انصاف کے سینیٹر فیصل جاوید نے بھی ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ عاطف میاں اقتصادی مشاورتی کونسل سے مستعفی ہونے پر رضامند ہو گئے ہیں۔ انس صدف 25 نیوز، اسلام آباد۔